أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من लिसानी यफक़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। आज की क्लास का आगाज करते हैं। लास्ट टाइम हमने थर्सडे को जुमेरात को हमने स्टार्ट किया था चौथा मुरक्कब नाकिस जो कि था मुरक्कब जारी। मुरक्कब जारी जी, याद है किसी को क्या था मुरक्कब जारी? क्या पढ़ा था हमने इसके बारे में कि क्या होता है मुरक्कब जारी? थोड़ा सा हम इसको रिवाइज करते हैं। अभी तक यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। मुरक्कब हमारे पास क्या होता है? अच्छा चलें जी, ये बताएं मुरक्कब क्या है। मुरक्कब को आप कैसे डिफाइन करेंगे? हाँ जी शाल। मैम मुफरत मैम मुरक्कब दो मुफरत से मिलकर बनता है। दो मुफरद। अच्छा मुफरद क्या होते हैं फिर? हम्म, मु- एक कलमा होता है। मुफरद भी सिंगल कलमा, एक कलमा। ठीक है, एक कलीमा। और मुरक्कब हमारे पास क्या होता है? जिसमें कम अज कम दो कलिमात हो, यानी कम से कम दो कलिमात। इसका मतलब है दो से ज्यादा भी हो सकते हैं। अच्छा, कलिमात या कलिमा की कितनी इकसाम हमने पढ़ी? कलिमा की कितनी इकसाम हमने पढ़ी? नाम कलिमा की कितनी इकसाम है? थोड़ा सा पीछे जाएं, जाके थोड़ा सा याद करें जी। दुआ, दुआ फातिमा, आपने हैंड रेज किया होगा। जी फिल्जा आप बताइए। मैम तीन पढ़ी थी, इसम फेल हर्फ। जी, तीन हमने पढ़ी थी, इसम, फेल और हर्फ। अभी तक हमने जो पढ़ा है वो इसम के बारे में पढ़ा है। ठीक है, इसम के बारे में हमने बहुत तफसील से पढ़ा है। और उसी तरह फिर हमने जुमला इसमिया भी बनाया। और अभी भी जो हम मुरक्कबात नाक़सा पढ़ रहे हैं उसमें भी हम अभी तक इसम का इस्तेमाल ही करते आए हैं। ठीक है। अच्छा, फेल अभी हमने नहीं पढ़ा, इसको मैंने हटा दिया। अब जो हमारे पास मुरक्कब नाकिस आ रहा है ना, उसमें हम इसम के साथ किसको पढ़ेंगे? हरफ के बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है। अच्छा, अब ये हरफ को आपने हरफुल हरूफुल हिजा के साथ मिक्स नहीं कर देना। ठीक है, ये हरफ कलिमे की किस्म है। और कलिमा हमारे पास कैसे बनता है? कलिमा हमारे पास एक कैसे बनता है जी? थोड़ा सा और पीछे जाएं। कलिमा कैसे बनेगा? क्या होता है कलिमा? कलिमा की डेफिनेशन क्या है? थोड़ा सा रिकॉल करें, मजीद थोड़ा सा पीछे चले जाएं यहाँ से। कलिमे की तीन इकसाम, लेकिन कलिमा होता क्या है? जी पश्मीना। बामाना लफ्ज को कलमा कहते हैं। बामना लफ्ज को कलमा कहते हैं, बिल्कुल सही। अच्छा, अब और थोड़ा सा पीछे जाएं, फिर लफ्ज कैसे बनता है? बामना हमने कहा जी, बामना लफ्ज यानी जिसका कोई मीनिंग हो, मीनिंगफुल हो, उसको हम कलिमा कहते हैं। तो फिर इसका मतलब है फिर लफ्ज कैसे बनेगा? फिर लफ्ज कैसे बनेगा जी इशाल? मैम जब हरूफ और अलामात मिल लेंगी तो वो लफ्ज बनेंगी। हरूफ और अलामात जब मिलती हैं तो हमारे पास जो है वो लफ्ज बनता है। और लफ्ज अगर बामाना होगा तो हम उसको कलीमा कहते हैं। ये दूसरे लफ्जों में हम ये कहते हैं कि कलीमा जो है वो हरूफ, हरूफ कौन से? हरूफुल हिजा। और अलामात, अलामात कौन सी? जिसमें हमारे पास तीन हरकत आती हैं, सुकून, और इसके अलावा और बहुत सी अलामात आती हैं। जब ये मिलते हैं तो हमारे पास कलिमा बनते हैं। यानी अब ये यहाँ पे जो ये हरफ हम बोल रहे हैं ना, ये हमारे पास कलिमे की किस्म है। ये हरूफुल हिजा में से नहीं होगा, तो इसको आपने उसके साथ मिक्स नहीं करना। अच्छा जी, अब जो हमने कहा कि जो हमारे पास मुरक्कब है उसमें इसम और हर्फ ये दोनों इस्तेमाल हो रहे हैं। और उस मुरक्कब का नाम हमारे पास क्या है?
उस मुरक्कब का नाम है मुरक्कब जारी। मुरक्कब जारी। जारी का लफ्ज जो है वो निकला है कहाँ से? जर से। जी, जर का लफ्ज हमने कहाँ पढ़ा था? जी, जर, या हम कहेंगे मजरूर। ये दो लफ्ज हमने कहाँ पे पढ़े थे? जी मनाल। यस मैम, ये हमने रात में पढ़े थे। इराब में पढ़े थे। हमने कहा था कि इसम की जो तीसरी हालत होती है, तीन हालतें थी, तीसरी हालत जो है उसको हम हालत जर कहते थे। और जब इसम हालत जर में चला जाता था तो फिर उस इसम, वो इसम मजरूर इसम कहलाता था। ठीक है, तो ये जर से ही निकला है जारी। इसका मतलब है कि मुरक्कब जारी हमारे पास ऐसा मुरक्कब होगा जिसमें आ जाएगा क्या? इसम। उसमें एक तो हमारे पास आ गया इसम, लेकिन वो किस हालत में होगा? वो हालत जर में, यानी मजरूर इसम होगा, मंसूब या मरफू नहीं होगा। तभी हम इसको मुरक्कब जारी कहेंगे। जारी यानी जर या मजरूर से। बिल्कुल उसी तरह जैसे मुरक्कब इशारी हमने पढ़ा था। हम मुरक्कब इशारी को मुरक्कब इशारी क्यों बोलते हैं? हम मुरक्कब इशारी को मुरक्कब इशारी क्यों बोलते हैं? जी दुआ। क्योंकि मैम इसमें इशारा इस्तेमाल होता है। उसमें हमने इशारा इस्तेमाल किया था। मुरक्कब तौसीफी को हम मुरक्कब तौसीफी क्यों बोलते हैं? क्योंकि उसके अंदर हम किसी इसम की सिफ्त बयान करते हैं। इस मुरक्कब इजाफी को इजाफी क्यों बोलते हैं? क्योंकि हम किसी की इजाफत बयान करते हैं, यानी किसी की का ताल्लुक बयान करते हैं। तो मुरक्कब जारी को हम मुरक्कब जारी क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि इसमें हम इसम मजरूर हालत में इस्तेमाल कर रहे हैं, मजरूर इसम इस्तेमाल करेंगे। अच्छा, अब ये तो ये इसम आ गया। अब हमने कहा कि जी मुरक्कब में हमारे पास कम से कम दो कलिमात होनी चाहिए। तो इससे पहले जो कलिमा आएगा वो होगा हरफे जर, या हम इसको हरफे जारा भी बोलते हैं, वही जर से। अच्छा, अब ये हरफे जर या हरफे जारा क्या है? ऐसा हरफ जो इसम से पहले आता है और उसको तीसरी उसकी जो हालत है उसमें ले जाता है। ठीक है, इसम को हालत जर में ऐसे ही नहीं वो चला जाएगा, कोई वजह बनेगी। और वो वजह क्या बनती है? कि उससे पहले हरफे जर या हरफे जारा आ जाता है, तो इसम जो है वो मजरूर हो जाता है। यानी मुरक्कब जारी जो है उसको अगर हम डिफाइन करें, क्या है जी मुरक्कब जारी? मुरक्कब जारी मुरक्कब ऐसा मुरक्कब जिसमें हरफे जारा और मजरूर इसम पाया जाता है, वो हमारे पास है मुरक्कब जारी। जिसमें हरफे जारा या जर और मजरूर इसम पाया जाता है, वो है मुरक्कब जारी। हाँ जी, यहां तक बताएं अगर किसी का कोई क्वेश्चन है। चलें जी, आगे चलें। अच्छा जी, यहाँ हो गया। अच्छा, उसके बाद फिर हमें सर ने ये बताया था कि कितने हरफे जारा हैं? टोटल 17 है, 17 हरफे जारा हैं। ठीक है, लेकिन हमने जो पढ़ने हैं वो कितने हैं? हमने जो पढ़ने हैं वो 11 पढ़ने हैं। क्यों? क्योंकि कुरान में ये ज्यादा ये इस्तेमाल हुए हैं 11, क्योंकि हम कुरान की जुबान सीखने की कोशिश कर रहे हैं, कुरान को समझने के लिए। अच्छा जी, अब हरफे जारा के बारे में सर ने बताया था कि पहले वो 5 हरफे जारा हमें बता रहे थे। ठीक है, 1 2 3 4 5 उन्होंने यहाँ पे इस तरह नंबरिंग की थी। ठीक, और इनके बारे में उन्होंने क्या चीज बताई थी? उन्होंने कहा था ये जो 5 हरफे जारा है ये सिंगल लेटर वाले होंगे, यानी एक ही उसमें लेटर या एक ही हरफ, हरफे हिजाब में से कोई एक हरफ इस्तेमाल होगा। बिल्कुल उसी तरह जैसे हमारे पास जो है ए, ये ए मैंने लिखा है, इंग्लिश का अल्फाबेट है पहला वाला, लेकिन इस ए का इस्तेमाल एक और तरह भी होता है। एक तो ये लेटर है ना, सिंगल लेटर है, जब हम इसको दूसरे लेटर्स के साथ मिलाएंगे तो ये एक वर्ड बना देगा, एक लफ्ज बना देगा। लेकिन इसके अलावा इसको हम अकेले को भी इस्तेमाल करते हैं इंग्लिश में, एज ए। कोई बताएगा किस तौर पे ये इस्तेमाल होता है? अकेला, इसी तरह। और इसका माना जो है वो एक लफ्ज के तौर पे लिया जाता है। फिर इसका माना जो है वो एक लफ्ज, पूरे लफ्ज के तौर पे लिया जाता है। जी फिल्जा। मैम एज अ वावल।
नहीं, एज अ वॉवल तो फिर वो लेटर ही होगा ना, वॉवल वॉवल और कॉन्सोनेंट मिलते हैं तो फिर वर्ड बनाते हैं, लेकिन लेटर के अलावा भी ये इस्तेमाल होता है। जी इशाल, इशाल फैसल। मैम एज एन आर्टिकल। आर्टिकल के तौर पे इस्तेमाल होता है, हम कहेंगे जी दिस इज अ बुक, ये एक किताब है। अब यहाँ पे ये खुद अकेला जो है वो एक वर्ड के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है, एक लफ्ज के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। तो ये आपने कंफ्यूज नहीं करना हरफे जारा को हरूफुल हिजा के साथ। हरफे जारा कलमे की किस्म है, ठीक है। तो उनमें एक सिंगल लेटर वाले भी हो सकते हैं, यानी यक हुर्फी, एक हरफ भी उसमें हरूफुल हरफे हिजा इस्तेमाल हो सकता है, एक से ज्यादा भी हो सकते हैं। लेकिन उनके ऊपर दूसरी चीज सर ने क्या बताई थी, उन्होंने कहा था, सर ने बताया था कि इनके ऊपर कोई ना कोई हरकत होगी और वो हरकत इनकी फिक्स होगी, ठीक। हमने कहा ना कि कलमा कैसे बनता है, हरफ और हरूफुल हिजा और प्लस हमारे पास हर अलामत हमारे पास आ जाती हैं। तो इनके ऊपर कोई ना कोई अलामत होगी और वो इनकी अलामत फिक्स होगी, जबकि हरूफुल हिजा में कोई अलामत नहीं होती है। उनके ऊपर कोई सी भी अलामत हम चाहें तो लगा सकते हैं, ठीक है जी। और क्या चीज बताई थी सर ने कि हरूफुल हिजा एक अकेला हरफ हिजा जो है, यानी अगर मैंने यहाँ पे ये लिखा है बा, तो इसका कोई मीनिंग नहीं है। लेकिन अगर इसी बा को मैं इस्तेमाल करती हूँ हरफे जारा के तौर पे तो इसका एक माना बनेगा। अच्छा जी, अब यहाँ से हम आगे चलेंगे। अब यहाँ तक अगर किसी ने कोई चीज पूछनी हो, अगर किसी को कुछ क्लियर नहीं है तो वो पूछ ले। मुरक्कब जारी अब हम यहाँ से आगे स्टार्ट करेंगे। मैम जी आपकी कोई आवाज नहीं आ रही। जी बेटे, अभी मैंने खामोश खामोश हो गई थी मैं, इस वजह से आवाज नहीं आ रही। मैं वीडियो चलाने लगी हूँ ना, तो दोबारा से वो मैं करती हूँ, स्क्रीन शेयर करती हूँ, ठीक है। चलो यहाँ से अब हम शुरू करते हैं। 17, ठीक है। लेकिन हमने 17 नहीं पढ़ने, हमने 10 या 11 पढ़ने हैं। कितने पढ़ने? 10 या 11। 10 या 11 हमने क्यों पढ़ने हैं? इसलिए पढ़ने हैं कि कुरान मजीद में इस्तेमाल होने वाले जो हरूफ जारा हैं उनकी तादाद 10 या 11 ही है। लेकिन चूंकि अरबी जुबान पूरी एक वसी जुबान है, तो अरबी जुबान में बाकी हरूफ जारा भी इस्तेमाल होते हैं। लेकिन हमारा फोकस, हमारा स्कोप चूंकि कुरान मजीद है, तो हम कुरान मजीद में इस्तेमाल होने वाले हरूफ जारा ही पढ़ेंगे। तो 10 या 11 हरूफ जारा में से पहले मैं आपको 5 हरूफ जारा पढ़ाऊंगा जी। 5 क्यों पढ़ाऊंगा? उसकी वजह यह है कि ये 5 के 5 हरूफ जारा जो हैं, ये एक एक हर्फ पर मुश्तमिल होंगे। हम पहले 5 हरूफ जारा पढ़ेंगे और ये 5 हरूफ जारा जो हैं ये एक एक हर्फ पर मुश्तमिल होंगे, ठीक है। एक एक हर्फ पर मुश्तमिल होंगे, क्या मतलब है? मैं आपको पहला हर्फ जर पढ़ाता हूं तो बात इंशाल्लाह ताला बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी। तो पहला हर्फ जर अरबी जुबान में जो इस्तेमाल होता है ना, वो है जी बा। तो बा एक ही हर्फ है, तो बा हर्फे जर है, ओके। अब आपने चंद बातें जो हैं इन 5 हरूफे जारा के हवाले से बार बार रिवाइज करनी है। चंद बातें बार बार रिवाइज करनी है। कौन सी बातें? नंबर 1 कि जो हर्फ मैं लिखूंगा वो हर्फ आपको हुरूफुल हिजा में भी लिखा हुआ मिलेगा। हुरूफुल हिजा में भी लिखा हुआ मिलेगा, यानी कि जो 5 हरूफ मैं आपके सामने लिखूंगा ना, ये 5 के 5 हरूफ आपको हुरूफुल हिजा में भी लिखे हुए मिलेंगे।
اوکے, تو پہلا حرف ہے با, حروف الہجاء میں بھی آپ کو لکھا ملتا ہے. دوسری بات آپ نے ساتھ اس کے یہ نوٹ کرنی ہے کہ وہ جو حروف الہجاء والا با تھا نا, اس کے کوئی میننگز نہیں ہوتے. اس کے کوئی میننگز تھے؟ میں پوچھوں جی الف کے کیا میننگز ہیں, آپ کہیں گے جی الف کے تو کوئی معنی نہیں ہے. با کے کوئی میننگز, آپ کہیں کوئی معنی نہیں ہے. تا کے کوئی میننگز, آپ کہیں کوئی معنی نہیں ہے. تو جو حروف الہجاء ہے نا ان کے کوئی میننگز نہیں ہے, لیکن جو حروف جارہ ہیں ان کے میننگز ہوں گے, ان کے میننگز ہوں گے. دوسری بات ہو گئی. پہلی بات کیا کہ یہ 5 حروف جو ہیں آپ کو حروف الہجاء میں بھی لکھے ہوئے ملیں گے اور حروف جارہ کی اس لسٹ میں بھی لکھے ہوئے ملیں گے. دوسری بات یہ کہ حروف الہجاء میں ان حروف کے کوئی معنی نہیں ہوں گے, لیکن حروف جارہ کے طور پہ ان حروف کے کوئی نہ کوئی معنی ہوں گے. 2 باتیں. تیسری بات یہ کہ حروف الہجاء میں ان حروف پر کوئی بھی حرکت آ سکتی ہے. حروف الہجاء میں ان حروف پر کوئی بھی حرکت آ سکتی ہے. ان پہ زبر بھی آ سکتی ہے, ان پہ زیر بھی آ سکتی ہے, ان پہ پیش بھی آ سکتی ہے, اور یہ ساکن بھی ہو سکتے ہیں. حروف الہجاء میں جو حروف آپ کو یہاں نظر آئیں گے, جب یہ حروف الہجاء میں آپ نے پڑھے تو اس وقت ان حروف پہ زبر حرکت بھی آئی, زیر حرکت بھی آئی, پیش حرکت بھی آئی, سکون بھی آیا. لیکن حروف جارہ جب آپ پڑھیں گے نا تو ان کی کوئی ایک حرکت فکسڈ ہوگی, ان کی کوئی ایک حرکت فکسڈ ہوگی. تو حرف جر با جو ہے اس کی جو فکس حرکت ہوتی ہے وہ ہے زیر. جی ان کے بارے میں 5 جو حروف جارہ ہیں یا حروف جر جو ہیں 5 کے بارے میں سر نے پہلی بات کیا بتائی کہ یہ حروف جارہ آپ کو حروف الہجاء میں بھی اس سے ملتے جلتے نظر آئیں گے لکھے ہوئے. ٹھیک ہے, جیسے با آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے, با آپ کو حروف الہجاء میں بھی نظر آئے گا. پھر اس کے بعد حروف جارہ جو ہے ان کا کچھ نہ کچھ معنی ہے, جبکہ حروف الہجاء کا کوئی معنی نہیں ہوتا. وہ صرف ہم الفاظ بنانے کے لیے ان کو استعمال کرتے ہیں, ان کا علیحدہ علیحدہ اکیلے اکیلے کا کوئی معنی نہیں ہوتا. تیسری چیز, حروف الہجاء میں جتنے بھی حروف ہوں گے ان کے اوپر کوئی بھی حرکت, کوئی بھی علامت آ سکتی ہے, لیکن جو حروف جارہ میں ہم اس سے ملتا جلتا حرف پڑھیں گے اس کی اوپر جو علامت ہے وہ فکس ہوگی. جیسے یہاں پہ با کے اوپر, با وہ با جو کہ حرف جارہ ہے, اس کے اوپر کیا علامت سر نے لگائی ہے؟ کسرہ یا زیر کی علامت لگائی ہے, اور یہ علامت اس کی فکس ہے. یہ کہاں جہاں پہ بھی استعمال ہوگا اس کے نیچے کسرہ یا زیر ہی آئے گی. ٹھیک ہے, پہلی بات شکلیں ملتی جلتی ہیں ان کی کس سے؟ حروف ہجا کے. سنگل لیٹر یعنی ایک ہی حرف پر مشتمل ہے یہ, اور وہی حرف آپ کو حروف الہجاء میں بھی ملے گا. نمبر 2, ان کے معنی ہے, حروف الہجاء کے کوئی معنی نہیں ہے. نمبر 3, حروف جارہ کے اوپر کوئی نہ کوئی علامت ہوگی اور وہ فکس ہوگی ان کی علامت. حروف الہجاء کے اوپر کوئی بھی علامت آ سکتی ہے, کیوں؟ کیونکہ ہم ان کو الفاظ بنانے کے لیے استعمال کرتے ہیں. حرف جر با پہ کون سی حرکت آئے گی؟ زیر. اور جو حروف الہجاء میں با ہے اس پہ کون سی حرکت آ سکتی ہے عبداللہ؟ اس میں کوئی بھی آ سکتی ہے, زبر بھی آ سکتی ہے, زیر بھی آ سکتی ہے, پیش بھی آ سکتی ہے, وہ ساکن بھی ہو سکتا ہے, لیکن حرف جر با جو ہے ہمیشہ زیر والا ہوگا. اوکے جی, کتنی باتیں ہوں گی؟ 3. چوتھی بات یہ کہ حروف الہجاء والے جو حروف ہیں نا, حروف الہجاء میں جو حرف استعمال ہوگا وہ لفظ بنانے کے کام آتا ہے, اس سے لفظ بنتا ہے, اس سے لفظ بنتا ہے. ٹھیک ہے, اور حروف الہجاء والا حرف لفظ کے شروع میں بھی آ سکتا ہے, درمیان میں بھی آ سکتا ہے, اینڈ پہ بھی آ سکتا ہے. جیسے میں آپ کے سامنے اردو کا ایک لفظ میں بولتا ہوں بلب, تو بلب میں با استعمال ہوا ہے نا, شروع میں بھی ہوا ہے, اینڈ پہ بھی ہوا ہے, ایسے ہی ہے نا. لیکن جو حرف جر ہوگا نا یہ پورا ایک لفظ ہوگا, پورا ایک لفظ ہوگا, اور ہمیشہ شروع میں ہی آئے گا, کسی اسم کے شروع میں آئے گا. تو یہ 4 باتیں آپ نے
ہر حرف جر کے حوالے سے ریوائز کرنی ہے تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کنسپٹ 100% پکا ہوگا. یہ 4 باتیں ہیں. جی چوتھی بات سر نے کیا بتائی کہ یہ حرف جر یعنی یہ مکمل کلمہ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ پہلے آئیں گے کس سے؟ اسم سے پہلے ہی آئیں گے. ٹھیک ہے, اور جو دوسرے ہمارے پاس حرف الہجا ہے وہ ہمارے پاس چونکہ ہم لفظ بنانے کے لیے استعمال کرتے ہیں تو لفظ کے اندر ان کی پوزیشن کچھ بھی ہو سکتی ہے. وہ شروع میں بھی ہو سکتے ہیں, وہ درمیان میں بھی ہو سکتے ہیں, اور وہ بعد بھی ہو سکتے ہیں. اب جیسے سر نے بلب بولا تو اب بلب جو ہے اس میں 3 حروف ہیں, حروف الہجا ہیں, اردو کے حروف تہجی ہیں. بے جو ہے وہ 2 دفعہ استعمال ہوا ہے, شروع میں بھی استعمال ہوا ہے اور آخر میں بھی استعمال ہوا ہے, لام بیچ میں لام آیا. ٹھیک ہے, تو یہ ان کی پوزیشن کچھ بھی ہو سکتی ہے. تو 4 باتیں ہمارے پاس کیا ہیں, ایک دفعہ پھر ہم ریوائز کر لیتے ہیں. پہلی بات یہ کہ حرف جارہ آپ کو جو یہاں پہ 5 لکھے ہوئے ملیں گے وہ یک حرفی یعنی ایک حرف والے یا سنگل لیٹر والے ہوں گے, اور وہ انہی کی شکل کے ملتے جلتے آپ کو حروف الہجا میں بھی ملیں گے. ٹھیک ہے جی. اچھا, دوسری بات ہمارے پاس کیا آ گئی, ایک تو یہ ہو گیا. دوسری بات ہمارے پاس یہ آ گئی کہ جو حروف جارہ جو یہاں پہ سر نے 5 لکھ رہے ہیں ان کے کوئی نہ کوئی معنی ہوگا, جبکہ حروف الہجا کا کوئی معنی نہیں ہوتا. وہ میننگ فل لفظ یعنی کلمات بنانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں, ان کا اپنا کوئی معنی نہیں ہوتا. تیسری بات, حرف جارہ پہ کوئی نہ کوئی حرکت یا علامت ہوگی اور وہ علامت یا حرکت ان کی فکس ہوگی, جبکہ حروف الہجا چونکہ ہم استعمال کرتے ہیں لفظ بنانے کے لیے تو ان کے اوپر کوئی بھی علامت یا حرکت ہو سکتی ہے, ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا لفظ بنا رہے ہیں. اور آخری بات کیا سر نے بتائی کہ جو حروف الہجا ہے چونکہ ہم ان کو لفظ بنانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں, تو آخری بات مجھے بھی بھول گئی, ذرا دوہرا لیتے ہیں. حرف جر کے حوالے سے ریوائز کرنی ہے تو پھر ایسے ہے نا, لیکن جو حرف جر ہوگا نا یہ پورا ایک جی لفظ. حرف جر کیا ہے, یہ آئے گا شروع میں. کس کے شروع میں؟ اسم کے شروع میں, کیونکہ یہ پورا ایک لفظ ہے, ایک پورا کلمہ ہے, اس کو ہم توڑ نہیں سکتے. ٹھیک ہے, یہ شروع میں آئے گا اور اس کے بعد جو ہے وہ اسم آئے گا, بالکل اسی طرح جیسے ہم نے کہا تھا کہ جی اسم اشارہ پہلے آئے گا اور اس کے بعد اگلا اسم آئے گا جس کو ہم مشارون الیہ کہتے تھے. موصوف پہلے آتا تھا اور صفت بعد میں, مضاف پہلے آتا تھا اور مضاف الیہ, تو حرف جر پہلے آئے گا اور اس کے بعد جو ہے وہ آئے گا ہمارے پاس مجرور اسم آئے گا. تو یہ 4 باتیں اگر آپ ان کو ذہن میں رکھیں گے تو ایزی ہوگا آپ کے پاس ان چیزوں کو سمجھنا. ہوگا پورا ایک لفظ ہوگا اور ہمیشہ شروع میں ہی آئے گا, کسی اسم کے شروع میں آئے گا. تو یہ 4 باتیں آپ نے ہر حرف جر کے حوالے سے ریوائز کرنی ہے تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کنسپٹ 100% پکا ہوگا. یہ 4 باتیں ہیں, ذرا دوہرا لیتے ہیں دوبارہ. جی سب سے پہلے مرکب جاری سے شروع کرتے ہیں. جی فاروق, مرکب جاری کیا ہوتا ہے؟ جی مرکب جاری کیا ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے مرکب جاری؟ اگر آپ سے پوچھا جائے کیا ہے مرکب جاری. جی منال. اس میم ایک ایسا مرکب جس میں جس کے اندر حرف وہ کیا نام ہے, حرف جر جر استعمال ہوں, جار رہا. حرف جارہ بھی آپ بول سکتے ہیں, اس کو حرف جر بھی بول سکتے ہیں. ایسا مرکب ناقص جس میں حرف جر اور مجرور اسم استعمال ہوتا ہے, یعنی ان دونوں کا کمبینیشن ہمارے پاس آ جاتا ہے, اس کو ہم مرکب جاری کہتے ہیں. اوکے. جس میں حروف جارہ استعمال ہوتے ہیں. ایسا مرکب ناقص جس میں حروف جارہ استعمال ہوں. اوکے جی. معاویہ, حروف جارہ کیا کام کرتے ہیں؟ جی حروف جارہ کیا کام کرتے ہیں؟ مرکب جاری ہم نے کہا بالکل اسی طرح سے مرکب اشاری تھا جس میں اسم اشارہ استعمال ہو رہا ہے. مرکب جاری جس میں حرف جر یا حرف جارہ, آپ دونوں میں سے کوئی ایک لفظ جو آپ کو ایزی لگ رہا ہے نا, آپ کو بولنے میں آسانی ہو رہی ہے, آپ اس کو اڈاپٹ کر لیں, یا جارہ یا جر.
مرکب جاری جس میں حرف جارہ یا جر استعمال ہو رہے ہیں. اچھا جی، یہ حرف جارہ یا جر جو ہے کرتے کیا ہے، ان کا کام کیا ہے؟ حرف جارہ یا حرف جر جو ہے ان کا کام کیا ہے، یہ کیا کرتے کیا ہے؟ جیسے اسم اشارہ ہم کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال کرتے تھے، صفت کسی کی صفت بیان کرنے کے لیے استعمال کرتے تھے، تو ان کا کیا کام ہے حرف جارہ کا؟ جی کسی کے ذہن میں کچھ نہیں ہے کہ کس لیے استعمال ہو رہے ہیں؟ حرف جر اسم کو اس کی تیسری حالت جر میں لے جائیں گے، یعنی اس کو مجرور بنا دیں گے. حرف جارہ یا حرف جر اسم سے پہلے آتے ہیں اور اس کو مجرور بنا دیتے ہیں. میم جی اسم جی کو جی مجرور کرنے آپ کی بیٹے آپ کی آواز کٹ رہی ہے. اشال بیٹے آواز نہیں آ رہی ہے آپ کی. میسج کر دیں اشال کہ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ. میسج کر دیں، اتنی دیر میں ہم آگے تھوڑا سا چلتے ہیں. جی، یہ اپنے سے بعد میں آنے والے اسم کو مجرور کر دیتے ہیں. آصف، حرف جر اور مجرور اسم کا مرکب کیا کہلاتا ہے؟ مرکب جاری کہلاتا ہے. حسن، حروف جارہ کی کل تعداد کتنی ہے؟ 17. ہم نے کتنے حرف پڑھنے ہیں جی؟ 10 یا 11. جی ماجد صاحب، آپ مجھے یہ بتائیے کہ میں نے ابتدا کتنے حروف جارہ سے کی ہے؟ 1 سے کی ہے، لیکن کتنے پڑھانے ہیں؟ 5 پڑھانے ہیں. ٹھیک. اور ان 5 حروف جارہ کے بارے میں عمیر ہم نے 4 یا 5 باتیں یاد رکھنی ہیں. پہلی بات کیا ہے؟ جی 4 یا 5 باتیں ہم نے ان 5 حروف جارہ کے بارے میں یاد رکھنی ہے. پہلی بات کیا؟ پہلی بات کیا ہے؟ یاد ہے کسی کو؟ پوچھے، بھول جائے گی ویسے. جی پہلی بات سر نے کیا بتائی تھی؟ اچھا اگر پہلی نہیں یاد تو دوسری تیسری کچھ بھی بتا دیں. جی اشال پہلے آپ پوچھ لیں، آپ نے پوچھنا کیا تھا؟ اشال آپ نے جو پوچھنا تھا نا پہلے وہ پوچھ لیں، پھر اس کے بعد آگے چلتے ہیں. اشال فیصل. میم پوچھنا نہیں ہے کچھ. اچھا پوچھنا نہیں ہے، چلیں پھر بتائیں پھر. ہاں جی، یہ جو 5 حرف جارہ سر نے لکھے ہیں، مطلب ابھی لکھے نہیں، ابھی پہلا ایک ہی لکھا ہے، تو اس کے بارے میں پہلی بات کیا ہے؟ جی اشال جو یاد رکھنی ہے. میں بولوں میں یہ 5 حروف جا میں سے ہوتے ہیں. پہلی بات یہ کہ یہ جو 5 حروف یہ ہیں 5 یہ، حروف الحجا میں سے ہوتے ہیں. ہاں یہ حروف الجا میں بھی آپ کو نظر آئیں گے یہ 5 حروف. کیوں؟ کیونکہ یہ ایک لیٹر یعنی سنگل لیٹر یا ایک حرف پر مشتمل ہے، ایک حرف ہجا پر مشتمل ہے، تو یہ سیم شکل والے آپ کو حروف الہجا میں بھی ملیں گے. ٹھیک ہے. یعنی یہ والے جو 5 حروف جارہ ہیں یہ سیم آپ کو حروف الہجا میں بھی ملیں گے. اس لیے آپ کو کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے، تو یہ چیزیں کلیئر کر لیں کہ یہ 5 حروف جارہ آپ کو حروف الہجا میں بھی ملیں گے، لیکن دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. وہ فرق کیا کیا ہے؟ نمبر 1، ہاں جی، پہلا فرق ان میں کیا ہے؟ یعنی جیسے سر نے با لکھا ہے حرف جارہ کے طور پہ، تو اسی طرح با ہمارے پاس حروف الہجا میں بھی ہے. ٹھیک ہے، ہم نے کہا کہ یہ تو ایک ہی لگ رہے ہیں، شکل ایک جیسی لگ رہی ہے، ٹوئنز لگ رہے ہیں یہ تو.
لیکن ان میں فرق ہے تھوڑا سا. جی منال, پہلا فرق کیا ہے؟ میم دیکھیں با تو حرف ہجا میں بھی ہوتا ہے اور حرف جر میں بھی ہوتا ہے. تو کیا نام ہے, با جو ہے نا وہ ہمیشہ جر رہے گا, مجرور فارم میں رہے گا. نہیں, پہلا فرق ان میں کیا ہے کہ یہ جو حرف جارہ لکھیں گے نا سارے 5, ان کا کوئی نہ کوئی معنی ہوگا, ٹھیک ہے. لیکن جب ہمارے پاس حروف الہجا جو ہے ان کا اپنا کوئی میننگ نہیں ہوتا, جیسے با, تا, الف, ان کا کوئی میننگ نہیں ہوتا. یہ ملتے ہیں تو لفظ بناتے ہیں. تو یہ حرف جارہ جو یہاں سر پہ لکھ رہے, سر یہاں پہ لکھ رہے ہیں, یہ با مانا ہے, ان کا کوئی نہ کوئی میننگ ہوگا. یعنی یہ جو سر نے با یہاں پہ لکھا ہے اس کا کوئی نہ کوئی میننگ ہے, وہ میننگ ابھی سر بتائیں گے اس کا معنی کیا ہے. لیکن یہی با اگر ہم حروف الہجا میں دیکھ رہے ہیں تو اس کا وہاں پہ کوئی معنی نہیں ہے. یہ پہلا فرق ہے ان دونوں میں. حروف الہجا جو ہوں گے ان کے کوئی معنی نہیں ہوں گے, جبکہ حروف جارہ کے کوئی نہ کوئی معنی ہوں گے. ایکسیلنٹ. نمبر 2 اسماعیل. جی, دوسرا کیا ہے اس میں؟ پہلا تو آ گیا کہ جی حروف الہجا کا کوئی نہ کوئی معنی ہے, اور حروف جارہ کا کوئی نہ کوئی معنی ہے, اور حروف الہجا کا کوئی معنی نہیں ہوتا. دوسرا, جی دعا فاطمہ, دعا. میم جو حروف الہجا ہیں ان کی مطلب حرکت ان کے اوپر نہیں ہو سکتی, جو حروف جارے ہیں ان کے اوپر کوئی نہ کوئی ان کی حرکت فکس ہوئے گی. بالکل صحیح ہے. حروف جارہ کے پہ کوئی نہ کوئی حرکت یا علامت جو جو بھی حروف ہے الہجا ہیں ان کی حرکت فکس نہیں ہوئے گی. ان کی فکس نہیں ہوگی. بالکل صحیح ہے. جو حروف الہجا ہے ان کی فکس نہیں ہوتی ہے, ان کے اوپر کوئی بھی حرکت یا کوئی بھی علامت آ سکتی ہے, لیکن حرف جارہ جو ہے ان کے اوپر جو بھی علامت یا حرکت ہوگی وہ ان کی فکس ہوگی. یہ دوسرا ان میں فرق ہے. پہلا فرق, حروف جارہ کا کوئی معنی ہے, حروف الہجا کا کوئی معنی نہیں ہے. دوسرا فرق, حرف جارہ کی حرکت جو بھی آئے گی ان کے اوپر وہ ان کی فکس ہوگی, وہ اپنی ان کی حرکت ہوگی اور وہی حرکت ہمیشہ ان پہ رہے گی. لیکن حروف الہجا پہ جو حرکت ہے وہ تبدیل ہوتی رہے گی. وہ ڈیپینڈ کر رہا ہے کہ ہم ان کو لفظ میں کس طور پہ اور کیسے استعمال کر رہے ہیں. نو, حروف الہجا جو ہوں گے ان پہ کوئی بھی حرکت آ سکتی ہوگی, زیر زبر پیش یا وہ ساکن ہو سکتے ہوں گے, لیکن جو حروف جارہ ہوں گے ان کی کوئی حرکت فکسڈ ہوگی, ان کی کوئی نہ کوئی حرکت فکسڈ ہوگی. ماشاءاللہ. نمبر 3, جی جناب. حروف الہجا وہ لفظ بنانے میں مدد دیتے ہیں, جبکہ حرف جر خود ایک لفظ ہوگا, خود ایک لفظ ہوگا. اوکے ہو گیا, ٹھیک ہے. اور آخری بات غالباً یہ کی تھی ہم نے کہ حروف الہجا میں جو حروف آئیں گے وہ کسی لفظ کے شروع میں بھی آ سکتے ہیں, درمیان میں بھی آ سکتے ہیں, اینڈ میں بھی آ سکتے ہیں. حروف جارہ جو ہیں ہمیشہ اسم سے پہلے ہی آئیں گے. تو پہلا حرف جر ہم نے پڑھا ہے با, جو کہ حروف الہجا میں بھی تھا. حروف الہجا والا با, اس کے کوئی معنی نہیں تھے. اس با کے کوئی نہ کوئی معنی ہوں گے. اب اس کے معنی کیا ہوں گے وہ میں بتانے لگا ہوں آپ کو. اس کے معنی ہیں کے ساتھ, اس کے معنی ہے بائی پڑھیں گے اسے. اس کے معنی ہے کے ساتھ. ایک بات چھوٹی سی اور نوٹ کر لیں کہ جو حروف جارہ ہے نا, اگر آپ انہیں انگلش میں کسی چیز کے ساتھ میچ کرنا چاہتے ہیں نا, تو انگلش میں جو پریپوزیشنز ہوتی ہیں نا, پریپوزیشنز, وہ عربی میں حروف جارہ کام دیتے ہیں. انگلش میں پریپوزیشنز کا کام عربی زبان میں حروف جارہ سے لیا جاتا ہے. اوکے, پریپوزیشن سمجھتے ہیں نا. کے ساتھ اس کی انگلش کیا ہوتی ہے؟ ود. ایکسیلنٹ. ہاں جی, پریپوزیشنز کیا ہوتی ہیں سر نے, انہوں نے کہا کہ اگر آپ سمجھانے کے لیے آپ کو انہوں نے ایگزامپل دی ہے کہ حرف جارہ کو اگر آپ کمپیئر کر سکتے ہیں کسی مطلب گرامر کی ٹرم اردو یا انگلش کی, تو انہوں نے ان کو کمپیئر کیا ہے پریپوزیشنز کے ساتھ. پریپوزیشنز ہمارے پاس کیا ہوتی ہیں؟ پریپوزیشن کئی دفعہ ان کو پری پوزیشن بھی پڑھا جاتا ہے. پریپوزیشنز یا پری پوزیشن, یہ آپ کو بتاتی ہیں کسی بھی ناؤن کی پلیس, اس کی جگہ, ٹھیک ہے, اس کے بارے میں بتاتی ہیں. جیسے ان, میں, آن, پر, آؤٹ,
बाहर, विद, के साथ। तो ये आपके पास किसी भी नाउन जो इंग्लिश में हमारे पास समझ लें इसम को हम अगर उसके साथ कंपेयर कर लें अरबी में, तो नाउन की पोजीशन के बारे में आपको बताती है। तो ये आपके पास हरफे जारा जो है ये उनसे मिलता जुलता काम जो है वो कर रहे हैं, ठीक है। अब जैसे बा है हरफे जारा, उसका उर्दू में सर ने माना लिखा है के साथ, और इंग्लिश में क्या बताया है, विद। तो मुझे बताइए विद प्रेपोजिशन है कि नहीं है? विद प्रेपोजिशन, ठीक है ना। तो हर प्रेपोजिशन के अपने एक मीनिंग्स होते हैं। विद प्रेपोजिशन है, उसके अपने मीनिंग्स हैं, जिसका हम आमतौर पर तर्जुमा करते हैं के साथ। लें जी, एग्जाम्पल मैं आपके सामने रखने लगा हूं। मेरे पास इस्म है अल कलम। मेरे पास इसमें है अल कलम। इसके शुरू में जब बा हरफे जर लगेगा तो ये क्या बन जाएगा जी, बिल कलामी। बिल कलामी, बिल कलामी। बिल कलामी का तर्जुमा क्या होगा? कलम के साथ। बिल कलामी का तर्जुमा कलम के साथ। अब वो सारी बातें जो बताइए देखें अब आपको समझ में आई होंगी। बा हरफे जर है, मीनिंग्स वाला है, ठीक है, पूरा एक लफ्ज है, शुरू में ही आ रहा है, फिक्स हरकत है जेर, आगे जो इस्म आ रहा है इसके उसे मजरूर कर रहा है, जार और मजरूर मिलके मुरक्कबे जारी बना रहे हैं, ठीक है। और बिल कलमे का तर्जुमा हो गया कलम के साथ। समझ आ गई बात? तो अब मैं कुछ आपके सामने मुरक्कबे जारी लिख रहा हूं। जी, पहली एग्जांपल सर ने यहाँ पे लिखी अल कलम, और उससे पहले सर ने बा हरफे जर लगा दिया, तो ये बन गया बिल कलमी। अब कलम की जो हमारे पास है वो अल लगा हुआ है, तो तनवीन इसकी निकल जाएगी, खत्म हो जाएगी, तो इसकी मरफू शक्ल होती है कलमा, कलमू, फिर उसके बाद कलमा और कलमी, तो ये आ गया बिल कलमी। तो उर्दू में इसका तर्जुमा क्या करेंगे, कलम के साथ, और इंग्लिश में तर्जुमा क्या करेंगे, विद पेन।